السلام علیکم دوستو، لونا والی بال کلب کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن کو دبائیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیو آپ دیکھ سکیں۔ موسم دنیا تو ٹر گیا ہے، ہر سجن دیا کمگی نے، تقدیر خدا تن گرک کرے، راجہ بابر ادھر پنڈی دے مالک شراب، تقدیر خدا تن گرک کرے، بلے دے میچ ہو رہے ہیں، سارے سسٹم ہو رہے ہیں، میں نہیں بولیا، کیوں نہیں بولیا، میں الطاف خان آپ سارے کھلاڑیوں نو، سارے اناؤنسر نو، سارے ماسکے نو دعوت دیتی ہے، حاجی صاحب میں پیا دے آئی تے نہ کرے نا کے نہ کرا کدی میرے اندر دکھ سیاں تے صحیح، تقدیر خدا تن فرق کرے، ہی نہیں روائے شاکی نے، موسم دنیا تو ٹر گیا ہے، ہر سجن دیا کمگی نے، ہر دل دی ہاں تسکین اللہ موسن جنت نصیب کرے، آمین آمین آمین، بولو جی کرے